یا حسین زیارت امام حسین، یہ جلوس میں ہے ساندے میں، یہ جلوس کی ویڈیو ہے جو آپ صاحبان مظاہرہ کر رہے ہیں. شبیر علی اسکر شہزادہ علی اسکر علیہ السلام، شبیر شہزادہ علی اسکر علیہ السلام. خاندے کا جلوس ہے، امام حسین کی عزاداری ہے، بہت طویل جلوس ہے، بہت طویل جلوس. مقاصد جلوس عزا میں ہمارا سب سے بڑا مقصد یزید ملعون کے خلاف احتجاج بلند کرنا اور امام حسین سے اظہار موجت کرنا ہے. دوسرا مقصد جانثارا نے امام حسین علیہ السلام کی یادگاروں کی شبیہیں پیش کر کے ان کی وفاؤں کو دہرانا اور خراج عقیدت پیش کرنا ہے. بعد شہادت امام حسین علیہ السلام کوفہ و شام کے بازاروں میں ناموس رسول کو جو تشہیر کیا گیا یہ اس کا رد عمل ہے. عوام الناس کو مقصد شہادت فرزند رسول حضرت امام حسین علیہ السلام معلوم کرنے کی دعوت اور احساس فرض کی بیداری، یہ ہے مقاصد جلوس عزا میں سے چند مقاصد.